آج ملک کی معیشت کا سوچنے والے ابھی تک 26 گھنٹے نہیں گزرے تمہیں ملک کی معیشت یاد آ گئی ہے 126 دن ملک کو گناہوں کے دلدل میں گھسیٹنے والے قوم کی بیٹیوں کو چوکوں چراہوں میں بچانے والے ردی اور بدکار عورتوں سے اسلام آباد کی دھرتی کو پلید کرنے والے بنی گالا کے بدماش تو ہمیں دین سکھائے گا تو ہمیں اسلام سکھائے گا تو ہمیں شریعت کا لہجہ سکھائے گا کہ اسلام کی قیمت کیا ہوتی ہے کیا نہیں ہوتی ہے سن تمہیں یہ وہ لوگ بیٹھے ہیں میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں ان میں وہ ہستی ہماری کیا عادت کر رہی ہے جو ایک رکعت میں پورا قرآن پڑھ کے ختم کر کے دنیا کو کہتے ہیں سنو لوگوں ایک رکعت میں مالک کی رضا کے لیے قرآن ختم کرنا بھی واہ واہ فیض آباد کی ٹھنڈی راتوں میں لبیک کے نعرے لگانا بھی واہ واہ. Thank you.